صبر والوں کو خوشخبری سنا دیں، جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ گلہ شکوہ نہیں کرتے، بلکہ وہ کہتے ہیں انا للہ، ہم سب اللہ کے ہیں، وانا الیہ راجعون، ہمیں لوٹ کے اللہ کے پاس ہی جانا ہے۔ تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ خوشخبری سنائی ہے، یہی لوگ ہیں جن کے لیے اللہ کی طرف سے شاباش ہے اور اللہ کی رحمت ہے، اور یہی لوگ ہدایت پر ہیں۔